لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إمام بيهقي دلائل النبوة میں ایک واقعہ لاتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک آدمی کو جو دیا اور اس جو میں اتنی برکت پیدا ہو گئی، اتنی برکت پیدا ہو گئی، سبحان اللہ. پوری حدیث کچھ اس طرح ہے کہ حضرت جابر اس کو روایت کرتے ہیں کہ ایک آدمی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا، آ کر کچھ غلہ وغیرہ طلب کیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے تھوڑے سے جو عطا فرما دیے. وہ آدمی ہمیشہ ان کو کھاتا رہا، اس کی بیوی بھی کھاتی رہی، ان کے پاس جو مہمان آئے وہ بھی کھاتے رہے، یہاں تک کہ اس آدمی نے اس کو وزن کر لیا. پھر حضور کے پاس آیا اور فرمایا کہ وہ تو ختم ہو گئے، تو حضور نے فرمایا کہ اگر تم اس کو نہ تولتے تو تم اس کو کھاتے رہتے اور وہ تمہارے لیے قائم رہتے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ.